अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। ड्रामा सीरियल इंतहा बहुत ही दिलचस्प मोड़ पर आ गया है। फ्रेंड्स, वो जो कहते हैं ना कि जिसके साथ नेकी करो इसके शर से बचो, तो बिल्कुल सही कहते हैं। क्योंकि जावेद साहब ने नौशीन के साथ शादी करके उसको सहारा देने की जो नेकी की और फिर इस नेकी को अपनी आखिरी ख्वाहिश कहकर अस्मा के गले में फिट कर दिया, वो खुद तो मनो मट्टी के नीचे सो गए, मगर अस्मा और इसके बच्चों की जिंदगियों को अजाब बना गए। और जावेद साहब की इस नेकी का खमियाजा अब अस्मा और इसके बच्चों को भुगतना पड़ेगा। ड्रामा सीरियल इंतहा की आने वाली एपिसोड में इस वक्त आएगा एक ड्रामाई ट्विस्ट, जब एक तरफ वकील साहब आकर जावेद साहब की वसीयत सुनाएंगे, जिसमें जावेद साहब ने अपनी आधी से ज्यादा दौलत और जायदाद और कारोबार नौशीन के बच्चों के नाम किया होगा, और दूसरी तरफ फहद की माँ जावेद साहब की दूसरी शादी को इनकी बदचलनी का नाम देकर जावेद साहब की दूसरी शादी की सजा अनम को देगी और अनम और फहद का रिश्ता खत्म कर देगी। अनम की मंगनी खत्म होने पे सज्जल और अहमद बहुत खुश होंगे और अनम को इस कदर ताने देंगे और इस कदर उसे अजियत देंगे, उसका मजाक उड़ाएंगे कि तंग आकर अनम नींद की गोलियां खाकर अपनी जान लेने की कोशिश करेगी। फ्रेंड्स, जैसे कि हमने गुज़श्ता एपिसोड में देखा कि जावेद साहब के मरने के बाद इनकी तदफीन से पहले ही नवीद ने अहमद को अपनी माँ और बहन को लेकर घर से निकल जाने को कहा था, तो उस वक्त तो अहमद गुस्से में आ गया था और वहाँ से जाने से इनकार कर दिया और वहाँ मौजूद लोगों को ये बताने की कोशिश की कि वो भी जावेद साहब का बेटा है, जिसपे असद घबरा गया। उसने पहले तो नवीद को समझा बुझा कर वहाँ से हटाया और फिर अहमद को वक्त और मामले की नजाकत समझाने की कोशिश की और उसे कहा कि किसी के सामने इस बात का जिक्र ना करे कि वो जावेद साहब का बेटा है, क्योंकि इसके बाप की माशरे में एक इज्जत और मकाम है और वो नहीं चाहता कि जब लोगों को जावेद साहब की दूसरी शादी और औलाद के बारे में पता चले तो लोग इनके बारे में गलत बातें करें और इनकी इज्जत खराब हो। इसलिए अहमद को अपना मुंह बंद रखना चाहिए ताकि जावेद साहब की तदफीन इज्जत और एहतराम के साथ हो सके। अहमद को तो उस वक्त वो बात समझ में आ गई और वो खामोश रहा, मगर सज्जल खामोश नहीं रही और वो तो मौके की ताक में थी कि कब उसे मौका मिले और वो सबको अपने और जावेद साहब के रिश्ते के बारे में बताए, और बहुत जल्द उसे वो मौका मिल ही गया। दूसरी तरफ नवीद और अनम की सास जब नौशीन को जावेद साहब की मैयत के पास रोते हुए देखती हैं तो इनको बहुत तजस्सुस हो जाता है और वो अस्मा से पूछती है कि ये कौन है, तो अस्मा बेचारी बहाना बनाते हुए कहती है कि ये हमारे रिश्तेदार है। अस्मा की बात सुनकर सज्जल को बहुत गुस्सा आता है और वो मौके की ताक में होती है कि कब मौका मिले और वो सबको बताए कि वो जावेद साहब की बेटी और नौशीन इनकी बीवी है, और फिर इसको ये मौका मिल ही जाता है। जावेद साहब की सोयम वाले दिन सज्जल अपनी माँ को लेकर औरतों के दरमियान आकर बैठ जाती है और जब अनम की सास पूछती है कि आप क्या जावेद साहब के करीबी रिश्तेदार हैं, पहले मैंने आपको कभी नहीं देखा, तो सज्जल अस्मा के कुछ कहने से पहले ही इनको बता देती है कि ये जावेद साहब की दूसरी बीवी है और मैं इनकी बेटी हूँ और ये मेरा भाई अहमद है। ये सुनकर तो फहद की माँ और अनम की सास दोनों उछल पड़ती हैं। अनम की सास कहती है कि इसका मतलब तो ये हुआ कि जावेद साहब ने छुप कर दूसरी शादी की थी और इन सबको छुपा के रखा था। वो अपनी बात खत्म करके गुस्से में भरी हुई वहाँ से जाती है। सब इनको रोकने की कोशिश करते हैं मगर वो रुकती नहीं, और जब अनम इनके पीछे जाती है तो वो अनम को उल्टा बहुत सारी बातें सुनाती है और कहती है, मैं तो समझती थी कि तुम्हारा बाप बहुत शरीफ आदमी है, मगर सच कहते हैं दौलतमंद होना शराफत की दलील नहीं। और इसके बाद वो गुस्से में पैर पटकती हुई वहाँ से चली जाती हैं। और दूसरी तरफ नवीद जो पहले ही नौशीन और उसके बच्चों को घर से निकालने की कोशिश कर रहा होता है, अनम की सास की बातें सुनकर गुस्से से कहता है कि आंटी ये फ्रॉड औरतें हैं, ये झूठ बोलकर मेरे बाप को बेवकूफ बनाकर इस घर में आ घुसी हैं। नवीद की बात सुनकर अहमद की गैरत भी जाग जाती है और वो नवीद के सामने तनकर खड़ा हो जाता है और कहता है, अगर तुमने मेरी माँ और बहन के बारे में एक भी गलत लफ्ज कहा तो मैं तुमको नहीं छोड़ूंगा। और फिर दोनों एक दूसरे के गिरबान तक पहुंच जाते हैं और लड़ने मरने को तैयार हो जाते हैं, जिसपे असद बीच बचाव कराता है और नौशीन और उसके बच्चों को वहाँ से जाने को कहता है कि मेरे बाप का आप लोगों से जो ताल्लुक था वो इनके मरने के बाद खत्म हो गया, इसलिए अब तुम लोग शराफत से यहाँ से चले जाओ। लेकिन नौशीन और इसकी लालची फैमिली वहाँ से जाने को तैयार नहीं होती, बल्कि अहमद तो डट जाता है कि ये घर जितना तुम्हारे बाप का है इतना ही मेरे बाप का भी है। सज्जल भी मैदान जंग में कूद पड़ती है और जावेद साहब को अपना बाबा कहकर अपना हक जताती है, तो अनम को बहुत गुस्सा आता है और वो इससे कहती है कि वो तुम्हारे नहीं बल्कि मेरे बाबा थे। नवीद की सास भी सारी सूरत हाल देखकर अस्मा से कहती है कि अगर ये बात हमारे सोशल सर्कल में निकल गई तो कितनी बदनामी होगी, इसलिए बेहतर है कि तुम इस मामले को जल्द अज जल्द निपटाओ। और जब नवीद अपनी माँ से इन लोगों को घर से निकालने पर जोर देता है और अस्मा भी सोच में पड़ जाती है, तो नौशीन जब देखती है कि जिस दौलत और जायदाद को हासिल करने के लिए इसने जावेद साहब से शादी की
اور 20 سال اس دولت اور جائیداد کو حاصل کرنے کا انتظار کیا، اب اس کے ہاتھ سے نکلنے والی ہے تو وہ ہاتھ جوڑ کر روتے ہوئے اسما کے سامنے اپنی مظلومیت اور دکھ کا رونا اس انداز میں روتی ہے اور اسما کو اتنا ایموشنل بلیک میل کرتی ہے کہ انم، نوید اور اسد کے سمجھانے، روکنے اور احتجاج کرنے کے باوجود اسما جاوید صاحب کی آخری خواہش کا احترام کرتے ہوئے نوشین اور اس کے بچوں کو اس گھر میں رہنے پہ راضی ہو جاتی ہے۔ زینب اور اس کی ماں بھی اسما کے اس فیصلے پہ حیران و پریشان ہوتی ہیں اور وہاں سے چلی جاتی ہیں۔ اسما کے بچے ان کو سمجھانے کی بہت کوشش کرتے ہیں اور ان کے اس جذباتی فیصلے پہ ان سے ناراض بھی ہوتے ہیں، مگر اسما کے دل و دماغ پہ تو جاوید صاحب کی محبت اور ان کی آخری خواہش ہی سوار ہوتی ہے، اسی لیے وہ یہ کہہ کر اپنے بچوں کو مطمئن کرنے کی کوشش کرتی ہیں کہ یہ گھر نوشین کے شوہر کا بھی ہے اور شوہر کے مرنے کے بعد نوشین بھی عدت میں ہے اور اس کا حق بنتا ہے کہ وہ اپنے شوہر کے گھر میں عدت گزارے۔ عدت گزارنے کے بعد وہ چلی جائے گی، مگر فرینڈز یہ اسما بیچاری کی خام خیالی ہوگی کیونکہ نوشین اور اس کے بچے عدت گزارنے کے بعد وہاں سے نہیں جائیں گے، بلکہ نوشین اور اس کی فیملی تو اب اس گھر میں جم کے رہنے کا فیصلہ کر لیں گے۔ اسی لیے تو نوشین اور اس کے بچے اپنے کمرے میں جا کر نوشین کے چلائے ہوئے جذباتی تیر کے صحیح نشانے پہ لگنے اور اسما کے فیصلے پہ بہت خوش ہوتے ہیں اور جاوید صاحب کی دولت اور جائیداد میں اپنا حق وصول کرنے کے منصوبے بناتے ہیں۔ فہد کی ماں تو گھر جا کر بھی جاوید صاحب کی دوسری شادی کے بارے میں خوب باتیں کرتی ہے اور کہتی ہے اگر مجھے پتا ہوتا اس معاملے کا تو میں کبھی بھی انم کے ساتھ تمہاری شادی کی بات نہ کرتی، کیونکہ جس خاندان کے بزرگ اتنے بدچلن ہو وہاں کوئی مر کے بھی رشتہ کرنا پسند نہیں کرتا۔ زینب کی ماں بھی زینب اور نوید کے نکاح پہ بہت پچھتاتی ہے اور دوسری طرف نوید کو بھی اپنی ماں کے اس جذباتی فیصلے پہ بہت اعتراض ہوتا ہے، مگر اسد اسے سمجھاتا ہے کہ جس طرح اس لڑائی جھگڑے کی وجہ سے بابا ہمیں چھوڑ کر چلے گئے، کہیں ایسا نہ ہو کہ امی کو بھی کچھ ہو جائے، اس لیے اب آپ بھی اس معاملے کو چھوڑ دیں اور امی کی طرف سے دل میلا نہ کریں۔ اسد نوید سے کہتا ہے کہ میں امی کے اس فیصلے کو سپورٹ کرتا ہوں اور ان کے ساتھ ہوں، اور پھر کچھ دن گزرنے کے بعد جب انم فہد سے ملتی ہے تو وہاں پہ فہد کو یہ بتا دیتی ہے کہ اس کی ماں نے کیا فیصلہ کیا ہے اور کس طریقے سے اب وہ تینوں ان کے ساتھ ان کے گھر میں رہ رہے ہیں۔ فہد کو بھی جب اسما کے اس فیصلے کے بارے میں پتہ چلتا ہے تو وہ بھی حیران ہوتا ہے اور انم کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہے، مگر انم بیچاری تو خود بھی اپنی ماں کے اس فیصلے سے ناخوش ہوتی ہے۔ وہ تو خود نوشین اور اس کے بچوں کو دیکھ دیکھ کر اذیت کا شکار ہوتی ہے، جبکہ دوسری طرف فہد کی ماں تو فہد اور انم کا رشتہ ختم کروانے پہ تل جاتی ہیں۔ اسما جس نے جاوید صاحب سے نوشین کو گھر سے نکالنے کی ضد کر کے ان کے معافی مانگنے پہ ان کو معاف نہ کرنے اور پھر اسی پریشانی میں ان کی اچانک موت کا ذمہ دار اپنے آپ کو سمجھ لیا اور اسی گلٹ کی وجہ سے اس نے جاوید صاحب کو اپنی طرف سے دیے گئے دکھ کا ازالہ کرنے کے لیے جاوید صاحب کی آخری خواہش کا احترام کیا اور نوشین اور اس کے بچوں کو گھر میں رکھنے پہ راضی بھی ہو گئی، مگر اس کا یہ فیصلہ بہت غلط فیصلہ ثابت ہوگا کیونکہ نوشین اور اس کے بچوں نے اسما کی اس گلٹ کا ناجائز فائدہ اٹھانا شروع کر دیا اور پورے گھر پہ اپنا قبضہ کرنا شروع کر دیا۔ وہ جان بوجھ کر اسما اور اس کے بچوں کو چڑھانے کے لیے کھانے کی ٹیبل پہ اپنا حق سمجھ کر بیٹھ جائیں گے اور سجل جان بوجھ کر انم پہ پانی گرائے گی تو اسد اس کو دیکھ لے گا اور سجل پہ ناراض بھی ہوگا تو سجل الٹا اس پہ ناراض ہوگی اور الٹا اسد کو ہی ایک کمزور انسان کہہ کر مزید غصہ دلائے گی۔ انتہا کی آنے والی ایپیسوڈ میں ہم دیکھیں گے کہ کہانی میں تو ٹویسٹ اس وقت آئے گا جب وکیل صاحب وصیت نامہ پڑھیں گے جس کی روح سے جاوید صاحب کی ساری دولت اور جائیداد ان کی دونوں بیویوں اور ان کے بچوں میں برابر تقسیم ہوگی۔ یہ بات سن کر ایک طرف نوشین اور اس کے بچوں کی خوشی کا ٹھکانہ نہیں ہوگا کیونکہ جس مقصد کے لیے نوشین نے جاوید صاحب سے شادی کی اور 20 سال اس دن کا انتظار کیا، بالآخر وہ دن آ ہی گیا اور نوشین جو چاہتی تھی وہ اس کو مل ہی جائے گا، مگر دوسری طرف نوید اور اسد کے پیروں کے نیچے سے زمین نکل جائے گی اور ان کو جاوید صاحب کے اس فیصلے پہ بہت غصہ آئے گا اور وہ جاوید صاحب کی اس زیادتی پہ ان سے بہت ناراض ہوں گے اور رہی صحیح کسر فہد کی ماں انم کے رشتے سے انکار کر کے پورا کرے گی، جس کی وجہ سے انم دل برداشتہ ہو کر اپنی جان لینے کی کوشش کرے گی، مگر بر وقت طبی امداد ملنے پہ اس کی جان تو بچ جائے گی اور جب فہد کو پتہ چلے گا تو وہ اپنی ماں پہ ناراض ہوگا۔ نوید اور زینت کا رشتہ بھی ان لوگوں کی وجہ سے خراب ہو رہا ہوگا اور جب اسما اپنے بچوں کے رشتے اور ان کی زندگیاں خراب ہوتے ہوئے دیکھے گی تو پریشان ہو جائے گی اور وہ اسد کو لے کر نوشین کے بچوں سے بات کرے گی تو آگے سے احمد اور سجل ان کے منہ کو آئیں گے اور بدتمیزی کریں گے تو اسما کو غصہ آ جائے گا اور وہ کہے گی میرے بچوں نے مجھ سے آج تک کبھی اس لہجے میں بات نہیں کی، تم تو بہت بدتمیز ہو۔ وہ احمد کو کھری کھری سنائیں گی، مگر وہ لوگ اسما کی باتوں کو کسی خاطر میں نہیں لائیں گے بلکہ اب تو وہ اس گھر کے بعد بزنس پر قبضہ کرنے کی پلاننگ کریں گے۔ آپ کو کیا لگتا ہے فرینڈز، کیا نوشین اور اس کے بچے اپنی پلاننگ میں کامیاب ہو جائیں گے؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ چینل پہ نیو ہے تو چینل کو بھی سبسکرائب کر دیجیے گا۔ شکریہ۔